سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. اور اگر آپ استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو الحمدللہ پوری کوشش کی جائے گی, آپ کی بھرپور مدد کی جائے, آپ اس کے لیے بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. آج کی سب سے پیاری احادیث کی طرف چلتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اے بلال, جہنم کی آگ کو یا جہنم کی آگ تم کو نہ بچا پائے گی مگر دکھ اور تکلیف, دوزخ کا کم سے کم اور چھوٹے درجے کا عذاب یہ ہے کہ اگر کسی کو جہنم کی جوتی پہنا دی جائے تو اس کی تپش سے یا اس آگ کی حرارت سے اس کا مغز جو دماغ میں ہوتا ہے اس طرح ابلے گا جیسے ہنڈیا میں چاول ابلتے ہیں. اللہ پاک ہمیں اور ہمارے بچوں کو جہنم کی آگ سے دور رکھے, اور پناہ مانگنا چاہیے جہنم کی آگ سے. ایک بات یاد رکھیں کہ جو بھی آپ گناہ کرتے ہیں یا جو بھی آپ اچھائی اور برائی کرتے ہیں اس کا جو صلہ ہے وہ تو اللہ کی ذات میں دینا ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ میرے اور میرے رب کا جو معاملہ ہے, میرا رب جانے اور میں جانوں, لیکن یہ ہے کہ جب کوئی نیکی کی بات کوئی کر رہا ہو تو پوری کوشش کیا کریں اس کو پھلانے کی تاکہ آپ کو بھی اس کا ثواب ملتا رہے. تو پوری مجھے امید ہوتی ہے کہ آپ میرے بہن بھائی جو ہیں اس کو ضرور پھیلائیں گے یا آپ ہماری مدد کریں گے ان ویڈیو کو شیئر کرنے کی تاکہ اوروں کی بھی مدد اور بھلا ہو سکے. عشاء کی نماز کے بعد آپ کو دو رکعت نماز جو ہے صلوات حاجات پڑھنی ہے. سب سے پہلے یہ ایک ایسا وظیفہ میں آپ کو بتانے لگی ہوں کہ دل میں محبت اور چاہت کو آگ کی طرح تپش دے گا. جو بھی عمل میں بتاؤں گی اس سے بڑا عمل میرے پاس نہیں ہے, کیونکہ یہ ایک ایسا عمل ہے, ایسا نایاب ہے کہ آپ کی سوچ ہے. اب آپ نے یہ عمل 3 دن میں پورا کرنا ہے, 3 دن میں یہ عمل پورا کرنا ہے. آپ یقین مانیں ذکر ہے آگ کا, اور یہ ہے جسے کہتے ہیں نا ہم جلالی اور جمالی, تو یہ جلالی جو ہے ذکر آج میں آپ کو بتانے لگی ہوں. اتنی آپ کے جو پیارے ہوں گے جو آپ سے دور گئے ہوں گے یا وہ آپ کو پوچھتے نہیں ہوں گے یا آپ کو وہ تکلیف پہنچاتے ہوں گے یا ایسا آپ لگا لیں کہ وہ آپ کو مطلب کہ آپ ان سے بہت پیار کرتے ہیں لیکن وہ آپ سے دور ہیں یا وہ آپ سے آپ کی بات ہی نہیں سننا چاہتے. لفظ ہے یا لطیف, ٹھیک ہے. پہلے آپ نے نماز 2 نفل آپ نے پڑھنی ہے عشاء کی نماز کے بعد, فجر کی نماز سے پہلے آپ پڑھ سکتے ہیں, تہجد میں پڑھ سکتے ہیں, مغرب کی نماز کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں. آپ نے 1100 مرتبہ آپ نے 3 دن یہ عمل کرنا ہے, 1100 مرتبہ اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ آپ نے یہ پڑھنا ہے. ایک بات یاد رکھیں, تصویر آپ کے پاس اگر ہے تو ابھی تصویر کا استعمال نہ کریں. اگر آپ کے پاس مطلب کہ اگر آپ نے اپنے پیاروں کو جنہیں آپ بلانا چاہتے ہیں انہیں دیکھا ہوا ہے, یا آپ چاہتے ہیں کہ جنہیں آپ نے دیکھا ہے وہ آپ کے پاس حاضر ہو جائے, دن دن میں حاضر ہو جائے, یہ 3 دن وظیفہ کریں. توکل رب مضبوط رکھیں, وظیفہ اتنا اعلیٰ طریقے سے کریں, با وضو ہو کے خوشبو لگا کے. بیچ وظیفے میں کبھی بھی نہ بات کیا کریں, بیچ وظیفے میں کوئی ایسا فحش گانا یا کوئی ایسی موویز یا اس طرح کی چیزیں آپ نہ دیکھا کریں. یعنی کہ بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں وظیفہ بھی کر رہے ہوتے ہیں ذکر و ذکرات بھی کر رہے, سامنے ٹی وی لگا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. یہ سب غلط ہے, اس وظیفوں کا کیا فائدہ جن کا اثر نہ ہو. تو آپ نے کیا کرنا ہے, درود شریف کے ساتھ اب آخر میں آپ نے دعا مانگنی ہے. وظیفہ آپ نے شروع کرنا ہے پیر منگل بدھ جمعہ ہفتہ اتوار, یہ 3 دن میں نے بتا دیے ہیں, ان دنوں میں ہی آپ شروع کریں گے. جمعے کو کر سکتے ہیں اور پیر کو پہلا دن جو ہے اس کا شروع کر سکتے ہیں. بعد میں دعا مانگ کے آپ اپنے مقصد کے لیے جب آپ جو ہے صلوات حاجات پڑھ لیں تو پھر آپ دعا کریں. انشاءاللہ یہ وہ وظیفہ ہے کہ اگر کوئی شوہر اپنی بیوی سے ناراض ہے وہ اس کے لیے کر سکتے ہیں, آپ کے دور جو کے پیارے آپ سے دور چلے گئے ان کے لیے بھی آپ کر سکتے ہیں, جن بیٹیوں کا رشتہ نہیں ہو رہے, جن بھائیوں کے رشتے نہیں ہو رہے ان کے لیے کر سکتے ہیں, جو یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا اچھا رشتہ ہو جائے وہ اپنے لیے کر سکتے ہیں.
بہت یہ وظیفہ لاجواب ہے، بہت سے مسائل کے لیے یہ وظیفہ کیا جاتا ہے، لیکن طریقے سے کریں. وظیفے تب ہی اثر کرتے ہیں جب ان کو ان کے طریقے سے کیا جائے. اب میری بات سنیں کہ میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتی ہوں کہ جب قرآن پاک پڑھتے ہیں نا، تو ہمارے مدارس میں نا عصر اور مغرب کے دوران بچوں کو قرآن پاک نہیں پڑھایا جاتا، یا ان کو سکون دیا جاتا، یا وہ سو جائیں یا پھر تھوڑا سا وہ کھیلیں. اب اس کا یہ کیا ہے تعلق کہ اس دوران بچہ کا ذہن اتنا مطلب کہ کمزور ہوتا ہے، تو یہ کچھ ایسا وقت ہوتا ہے اس میں جب بھی ہم بچے کو یاد کرواتے ہیں سبق یا کوئی چیز، وہ اس کو یاد نہیں ہو سکتی. صرف یہ فرق ہے. اسی طرح وظائف ہوتے ہیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اگر وظیفے کی سمجھ آتی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. اگر کوئی بات پوچھنا چاہتے ہیں یا استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پہ آ کے کمنٹس کر سکتے ہیں. اجازت ہے، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اگر آپ استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر آپ استخارہ